آتش گروپ سرکھی چودری بدر سرکھی چودری ندیم چودری وسیم چودری رمضان چودری شہید موری یاسر چودری آدم صاحب چودری بکار اینڈ آل گروپ اب سرکھی اور میرے دوست ایک دوست ہوں چودری شہید اور کافی دوست ہیں میرا سارے نائے ہیں شیر میں کرتا ہوں خاص خاص میرے جناب انکل ہیں حکیم صاحب پرانا نائے کرتا ہوں لکھ دائے سید سرور عالم میں قرآن کریم وچ لکھی ہوئی میں قرآن کریم وچ لکھی ہوئی او تیری ہمن رب العالمین جملہ عثمان جمداد جوکے چودری ارمان جوکے چودری ندیم جاٹ جوکے چودری نصار چشم چودری آسم چشم اینا نے چاہ ملک مدر پہتا چھنی اور چودری سگیر اونر کہ جتنے میں وہ مہمان آئے ہم نے کی ویلکم آنا اور سنے پہی چودری سگیر بنا چودری آسم بنا لہر نکیم دبئی ملو شابان ابو زیدی ملو شیران ابو زیدی بیٹا آزم کی گلا کی لکھ دے Thank you.
عشت علي عينو عالم قريب نوات الدريان فضل روزي رسول في عجاليان I'm
काकी काम करो जी لالا نال نا موتی رل دے نا موتی رل دے ہیریا نال نا گولے کان دی کی قدر محمد جتھے کوئی نہ بولے پیر مشتاق شاہ صاحب نے حکم نے مطابق پیر سید جلال الدین شاہ صاحب نے حاضری واسطے قبول حاضر ہویا عرض ہوئے اللہ پاک میری اور سب دوستان نے حاضری اپنی بارگاہ میں قبول تے منظور فرمائے جڑا اللہ دے ولی اللہ کرتا اے سنگ اس کچ تے بھی آندا اے ہیرے دا ایک رحمت صاحب نے ایک شعر میں کوشش کرتا بشیر تکا دے نال اگر کوئی لفظ اگے پیچھے آئی جائے تے مدد کیا سن فرمائش ہے میرا
حاضر ہیں تے میرے بھائی اعظم نا اے ڈرائیور لیا تے قدر دان ویا تے جانی جان ویا اور سارے دوست بیٹھے جو کے جڑے پروگرام تے سنے راجا جاویر جو کے راجا اورنگزیب عالم مدیر جو کے یہ اچھے شربان ہی گئے آج انہوں نے میں نے کمی بڑی محسوس تھی ہونی راجا عمران جو کے آج راجا عمران کورے سمجھ نہیں آنا پتہ نہیں کیا ہویا ویسے تو دیدار کرانے نے شاید کلی گل ہوگی جا مجبور ہے بزی ہے جو کچھ بھی ہے راجا رکیر جو کے راجا عثمان جمدار جو کے چودری ارمان جو کے چودری ندیم جاکی جو کے چودری نصار چشم چودری آسم چشم راجا آزم رائے پور چودری سگیر بنار بلخصوص اس سنگل بادشاہ دا کے سامنے انہیں شیر نظر ہے کیلی گالا کی I'm
سجاد
ਕੋਈ ਖੈਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਕਰਸਾਂ ਬਲੀ ਹੀ ਕਰਮਾਤ ਇੱਕ ਕਾਫਰਾਨੀ ਲੜਕੀ ਵਲੀ ਕਾਬਲ ਨੇ ਦਰਤਾ ਗਈ ਦੀਦਾਰ ਕੀਤਾ ਸਦਾ ਕੀਤੀ ਕਿ ਵਲੀ ਮੈਂ ਤੁਸਾਂ ਦੀ ਬਾਲਕੀ ਬਣਸਾ ਮੈਨੂੰ ਕਲਮਾ ਨਬੀ ਨਾ ਪੜਾਓ ਜੇ ਮੈਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਜਾ ਗੱਲ ਸਮਝਾਉਣੀ ਹੈ ਤੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਚੋਲੀ ਸ਼ਬੀਰ ਬਣਾ ਲੈ ਔਰ ਕਿਬਰਾ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਸ਼ਮਲ ਸਰਕਾਰ اس محفل تشریف فرماوے انہاں دی رونقاں انہاں دی برکتاں